हमें उंगली क्यों दिखाई? उंगली दिखाने के ऊपर इमरान खान पर एक और मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ख्वाजा आसिफ वज़ीर दिफा का आईएसआई चीफ के बारे में एक बड़ा झूठ किस नौयत का बोला गया। नवाज शरीफ साहब की पाकिस्तान वापसी का मशवरा पीपल्स पार्टी ने क्यों दिया और नून लीग ने कैसे अपने ही खिलाफ फैसला करवा लिया। अरबों रुपए की बिजली कौन खाता है और आम गरीब अवाम जो है उनके साथ क्या सलूक किया जाता है। आज के गोरखधंधा में इन पहलुओं के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा अबरार कुरैशी। आपसे महातब हूँ। क्या आप इस बात की तवक्को कर सकते हैं कि अगर कोई आपकी तरफ उंगली का इशारा करे तो आपके ऊपर मुकदमा दर्ज हो जाए? नो डाउट उंगली का इशारा करना बद अखलाकी बद तहजीबी में आता है। मिसाल के तौर के ऊपर मैं एक टॉक शो होस्ट कर रहा हूँ, उसके अंदर मेरे सामने होस्ट बैठा है, तो मैं अगर इस तरह से करके पॉइंट करके उनको सवाल करता हूँ या उनको मुखातब करता हूँ तो ये एथिकली रॉन्ग है, ये गलत बात है। इमरान खान साहब गुज़श्ता दिनों जब एफआईए के पास पेश हुए तो उनको अक्सर आदत है कि उंगली से इशारा करते हैं, तो उन्होंने एफआईए के लोगों को ये कहते हुए उंगली का इशारा किया कि अगर आप लोग मुझसे इस तरह के सवालात करते हुए मुझे गलत किसी केस के अंदर वो चीज़ करेंगे तो फंसाएंगे, तो मैं कल जब हुकूमत में आऊँगा तो ऐसा करने वालों को नहीं छोड़ूंगा। अब जब उन्होंने इस तरह से उंगली का इशारा किया तो इमरान खान ने जो उंगली उठाई और उंगली का इशारा करने के ऊपर, उंगली के ऊपर कहूँ या इमरान खान के ऊपर, एक और मुकदमा जो है वो रमना थाना में, या वो जो मखसूस उनका थाना है वहाँ पे एफआईआर दर्ज होगी। अब इसकी सज़ा क्या है? उंगली करने के ऊपर नहीं, उंगली दिखाने के ऊपर। जो उंगली करते हैं उन्हें तो कोई नहीं पूछता, लेकिन जिसने उंगली दिखा दी उसके ऊपर मुकदमा दर्ज हो गया। तो आप क्या करें? गलती से उंगली भी नहीं उठा सकते। नो डाउट एथिकली रॉन्ग है, वो चीज़ें हैं, लेकिन हमारे माशरे में किसको पता, किसी की तरफ उंगली का इशारा करके जो है वो बात नहीं करते। हमें क्या पता कि जब हम किसी महफिल में बैठे हों तो टांग के ऊपर टांग रख के नहीं बैठा जाता। हमें क्या मालूम कि जब बड़े सामने बैठे हों तो फिर टांग के ऊपर टांग रख के नहीं बैठते। तो ये एथिकली चीज़ें जो हैं ये नहीं समझो, रूटीन की चीज़ें बन गई। और अब उंगली के ऊपर भी मुकदमा दर्ज है, यहाँ भैंस चोरी के ऊपर भी मुकदमा दर्ज हो सकता है, टूटी नलका चोरी करने के ऊपर, पपीते और निमको देने के ऊपर। उंगली तो फिर भी एक जानदार है, उठती है, बैठती है, सारी चीज़ें होती हैं। तो हैरत है कि उंगली का इशारा करने के ऊपर भी एक मुकदमा दर्ज कर लिया गया। ख्वाजा आसिफ साहब का एक बड़ा झूठ इसलिए है कि वो मंसूर अली खान साहब के प्रोग्राम में थे। वहाँ उनसे एक बात पूछी कि जो बात हम आपको आज से कहीं दिन कबल बता चुके हैं, यकीनन आज से 10-15 दिन हो चुके हैं। उन्होंने पूछा कि क्या आईएसआई के चीफ जनरल अंजुम नदीम साहब की एक्सटेंशन हो गई है? ख्वाजा साहब आएँ बाएँ शाएँ करना शुरू हो गए। मंसूर अली खान को पता तो है, क्योंकि वो अपने व्लॉग्स में भी कह चुके हुए हैं। तो उन्होंने कहा जी कि मैं इस बारे में नहीं जानता, ये जो है मैं इस बारे में नहीं जानता। फिर उन्होंने कहा कि अगर आप इस बारे में नहीं जानते, आपको अगर इल्म नहीं है, तो इस मीन्स कि नहीं हुई होगी एक्सटेंशन। कहते अब तक तो मेरे पास इस तरह की इतलात नहीं मिली। इतनी कन्वर्सेशन हुई और उस सब में उनका मुंह देख लीजिए, इतनी बेशर्मी, और इसको मैं क्या कहूँ, डीठापन है कि एक वजीर दिफा को ये नहीं पता कि आईएसआई के चीफ जो हैं उनकी एक्सटेंशन हुई है या नहीं हुई। अगर पता है तो बताने की जुर्रत नहीं है, और फिर झूठ बोलते हैं आप लोग। हम बरतानिया से बैठ के 10 दिन कबल बता चुके हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जनरल अंजुम नदीम साहब जो आईएसआई के सरबराह हैं उनकी एक्सटेंशन वाली फ़ाइल के ऊपर दस्तखत कर दिए हैं। उनकी एक्सटेंशन हो गई है, ये बात डन है, कन्फर्म है। और वज़ीर दिफा को इतनी ज़रूरत नहीं है कि वो बयान कर सकेंगे हुई है या नहीं हुई। आप आने वाले दिनों में देखेंगे तो ये ख्वाजा साहब का झूठ देख के, सुन के आपको समझ आ जाएगी कि ये मामला क्या है। ख्वाजा आसिफ वही हैं जिन्होंने ना सिर्फ औरतों को बुरा भला कहा, बल्कि इनको वज़ीर आज़म पाकिस्तान निगरान बनाने की भी पेशकश हो चुकी है बकौल वज़ीर दिफा के। आगे बढ़ते हैं कि नवाज शरीफ साहब की जो वापसी है और फिर नून लीग ने अपने खिलाफ फैसला ले लिया। नवाज शरीफ साहब की वापसी जो है वो लंदन से होनी चाहिए, वापस आना चाहिए, किरदार निभाना चाहिए, पॉलिटिक्स करनी चाहिए, सियासत में हिस्सा लेना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए। ये नून लीग नहीं कह रही,
یہ پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، ان کے اہم رہنما کہہ رہے ہیں جن کا نام خورشید شاہ ہے۔ یقیناً نواز شریف صاحب کو واپس آنا چاہیے، سیاست میں حصہ لینا چاہیے، ایکٹیو ہونا چاہیے، نون لیگ کے لیے کام کرنا چاہیے۔ تو اگر خورشید شاہ صاحب جیسا شخص اگر یہ کہہ رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کو واپس آنا چاہیے اور عملی طور کے اوپر چیزیں کرنی چاہیے، تو اس مینز وہ وقت آنے والا ہے جب پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ ایک دوسرے کے آمنے سامنے ہوں گے، اختلافات شروع ہوں گے، بیانیہ بنے گا، سڑکوں پہ گھسیٹیں گے، پیٹ پھٹ جائیں گے، اس میں سے ڈالر نکلیں گے، سوئٹزرلینڈ کی بات ہوگی، گلے کا ہیروں کا ہار چوری کرنے والی بات ہوگی، پتہ نہیں کیا کیا ہوگا۔ تو اگر نواز شریف صاحب کو خورشید شاہ صاحب مشورہ دے رہے ہیں واپس آ جائیں، جماعت کو سنبھالنے فلاں چیزیں کریں، اور تو اس مینز کہ پیپلز پارٹی بھی چاہتی ہے کہ وہ آئیں اور رئیس کثر جو ہے وہ باقی نکالیں۔ پیپلز پارٹی نے سارے عمل میں نون لیگ کو نقصان پہنچایا اور خود بہت سارے فائدے اٹھائے۔ پھر دیکھیے کہ نون لیگ نے اپنے ہی خلاف فیصلہ لے لیا۔ کیسے؟ سروے کرواتے رہے پنجاب کے اندر، خفیہ سروے تھے، باہر آگے اپنے طور کے اوپر اپنے لیے سروے کروا رہے تھے کہ چیک کیا جائے کہ یہ جو پنجاب ہے اس کی عوام کیا سوچتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں، اور ہمارے ساتھ الیکشن میں گئے تو کیا ہوگا۔ وہ جو سروے کروائے اس میں سے تو بڑی تعداد میں لوگ ان کے خلاف نکلے، انہوں نے کہا نہیں ووٹ دیں گے، اور جو چیزیں تھیں وہ ان کے حق میں نہیں تھی، تو اس طرح سے سروے کروا کے اپنے ہی خلاف ان کا فیصلہ آ گیا۔ میں اسی چیز کو وجہ بنا کے آپ کو بتا دیتا ہوں پاکستان کا آئندہ سینیریو جو ہے وہ کس نوعیت کا ہوگا۔ پنجاب مجھے نہیں لگتا نون لیگ کے پاس ہوگا، سندھ کراچی جو ہے وہ پیپلز پارٹی، بلوچستان جو ہے وہ پیپلز پارٹی، ایون گلگت بلتستان بھی مجھے لگتا ہے پیپلز پارٹی کے فیور میں جائے گا۔ پنجاب اور کے پی کے کہہ سکتے ہیں آپ کہ وہ پی ٹی آئی کی طرف ہوگا، کے پی کے تو 100% ہوگا، لیکن پنجاب کی بھی یہی صورتحال ہے۔ باقی کیا چیزیں ہوں گی، اس میں کون کس طرف کھیلے گا، 14 اگست کے بعد جب آپ سیلیبریشن کر چکیں گے نا، آج ٹھیک 16 ڈیز باقی رہ گئے، یا 17 ڈیز کر لیں آج، بلکہ باقی جو ہیں وہ 16 دن ہیں، اس کے بعد آپ کو سمجھ آئے گی کہ اصل میں پاکستان کے اندر اب کون آنے والا ہے، کس کی حکومت ہوگی، کس کو طاقت ملے گی، کون کیا کرے گا۔ تب تک یہ گورکھ دھندا بنی رہیں گی بے شمار چیزیں جو ہیں۔ اربوں کی بجلی جو ہے وہ کون استعمال کرتا ہے، آپ حیران ہوں گے کہ ایک طرف غریب کو کھانے کو ملتا نہیں، پھر آپ اس میں دیکھیے کہ لوڈ شیڈنگ ہے ملک کے اندر، اور 8 ارب 19 کروڑ روپے کی بجلی جو ہے وہ محکمہ کے جو سرکاری ملازمین ہیں وہ مفت بجلی کھاتے ہیں اربوں روپے کی، اور وہ بجلی جو گزشتہ روز فی یونٹ 7 روپے مزید مہنگی کر دی گئی۔ تو جس ملک کے اندر سرکاری ملازمین نے ایک سال کے دوران 34 کروڑ 46 لاکھ یونٹ بجلی مفت استعمال کی ہے، جن کی مالیت 8 ارب 19 کروڑ روپے بنتی ہے، وابٹا کا ہر اہلکار ماہانہ کتنی بجلی استعمال کر رہا ہے؟ آپ امیجن کیجئے کہ اس تناسب سے دیکھا جائے تو یہ صرف محکمہ برقیات کے ملازمین ہیں، ناٹ اوورال ملازمین۔ اگر 8 ارب 19 کروڑ روپے کی وابٹا کی سالانہ بجلی جو ہے وہ صرف ایک محکمے کے ملازمین استعمال کر رہے ہیں، باقی کیا حال ہوگا۔ اب اس میں ایک چیز بتا دیتا ہوں، یہ بڑی انٹرسٹنگ چیز ہے۔ میں محکمہ برقیات کا ایس ڈی او ہوں، یا مختلف ٹائٹل ہوتے ہیں، ملازم ہوں یا افیسر ہوں، میں اپنے گاؤں کے اندر، میں مختلف گاؤں کے اندر، مختلف علاقوں کے اندر میں کیا کروں گا کہ جو بھی جاننے والے ہوں گے، جس ایریے میں میری ذمہ داری ہوگی یا جس علاقے کا میں انچارج ہوں گا، میں لوگوں کو خود کہوں گا آؤ میرے پاس اپلیکیشن دو، میں مہاجر ہو گیا، میں اس جگہ کو چھوڑ کے کہیں چلا گیا، وہ اپلیکیشن دی جائے گی، آگے جائے گی، لہٰذا میرا بجلی کا کنیکشن کاٹ دیا جائے۔ جب وہ بجلی کا کنیکشن درخواست دینے کے اوپر مہاجر ہو کے چلا گیا تو گھر پیچھے خالی ہوا نا، تو اس کو بجلی کی ضرورت نہیں ہے تو کنیکشن کاٹ دیں جی، میٹر ہی کوئی نہیں ہے۔ جب میٹر نہیں ہوگا تو ریکارڈ میں بل ہی نہیں دینا پڑے گا، تو پھر کیا ہوگا کہ وہ شخص اپلیکیشن دے دے گا، کنیکشن منقطع ہو جائے گا، ہجرت اس نے کرنی کوئی نہیں، وہ وہیں پہ رہے گا۔ وہی جو بل آتا تھا قانونی اعتبار سے حلال اور جائز، وہ بل آنا بند ہو جائے گا اور اس کا ایک ٹھیکہ ہو جائے گا۔ اگر 3000 روپے بل آتا تھا تو مجھے 2000 دے دینا، کیش لے لے گا، اس کو رشوت کہتے ہیں، اس کو حرام کھانا کہتے ہیں، اور یہ فارمولہ خود بتاتے ہیں محکمہ برقیات کے ملازمین۔ اور اس طرح کی درجنوں نہیں، اس بار سینکڑوں مثالیں ہیں کہ یہ مل کے کرپشن کرتے ہیں، ساری چیزیں کرتے ہیں، پلس اپنی بجلی جو ہے وہ فری ان کو ملتی ہے۔
یہ بے شمار. میں اگر ایک گاؤں کی بات کروں تو میں 25-30 گھر وہاں پہ یہاں سے لنڈن سے بیٹھ کے گنوا سکتا ہوں کہ ان گھروں کے اندر جو بجلی ہے وہ ٹھیکے کے اوپر دی جاتی ہے، اور آپ کا لائن مین، آپ کا میٹر ریڈر، آپ کا ایس ڈی او یا جو بھی ہوگا ان سے منتھلی پیسے لے لیتا ہے اور ان کو طریقہ کار خود بتاتا ہے، اپلیکیشن بھی خود لکھتا ہے. کیا کیا حال بتائیں، کیا کیا نہ بتائیں. یہی حال ہے. اپنا خیال رکھیے گا، پھر ملیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.